बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और वीडियो के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्रामी, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन ग्रामी, आज हम आपको यूरोप के एक तरक्की याफ्ता और खूबसूरत मुल्क बेल्जियम की सैर करवाने जा रहे हैं। आज हम बेल्जियम के आपको ऐसे दिलचस्प हक़ाइक़ बताएंगे जो शायद आपने इससे पहले कभी नहीं सुने होंगे। ये मुल्क दुनिया का सबसे बड़ा चॉकलेट एक्सपोर्ट करने वाला मुल्क है, यानी हर साल 5 अरब डॉलर्स की चॉकलेट दुनिया में बेचता है। यकीनन आप यहाँ के लोगों का कल्चर, रहन सहन और शादियाँ कैसे करते हैं जानना चाहेंगे। ऐसी और भी बहुत सी दिलचस्प मालूमात के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। अगर आप मेरे इस चैनल एक और वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें ताकि अगली आने वाली और भी दिलचस्प वीडियोस आपको मिलती रहे। बेल्जियम का ऑफिशियल नेम किंगडम ऑफ बेल्जियम है। ये शुमाली मगरबी यूरोप का एक खूबसूरत मुल्क है। इसकी सरहदों की बात की जाए तो शुमाल में नीदरलैंड, मशरक में जर्मनी, जनूब में मशरक लक्समबर्ग, जनूब मगरब में फ्रांस और शुमाल मशरक में बहिरा शुमाली से मिलती हैं। ब्रसेल्स बेल्जियम का दारुल हुकूमत है जो मुल्क का सबसे बड़ा और अजीम तरीन शहर होने का एजाज भी रखता है। इस शहर को 979 ईस्वी में आबाद किया गया था। इस शहर का कुल रकबा 33.09 मुरब्बा किलोमीटर है और इस शहर की आबादी 1,88,737 लोगों पर मुश्तमिल है। इस शहर के 1 किलोमीटर के अंदर 5700 लोग आबाद है। ये खूबसूरत और फास्ट सिटी है। बेल्जियम को मगरबी यूरोप का एक शानदार मुल्क माना जाता है। मुल्क के 95% लोग शहरों में आबाद हैं, जबकि 5% लोग देहात में आबाद हैं। आपको ये सुनकर हैरानी होगी कि दुनिया के 80% खाम हीरे इसी मुल्क में तराशे जाते हैं, फिर इन्हें पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट किया जाता है। बेल्जियम की 3 ऑफिशियल जुबानें हैं, डच, फ्रेंच और जर्मन। सबसे ज्यादा डच बोली जाती है, जो कि कुल आबादी का 60% हिस्सा डच जुबान बोलता है, जबकि 30% फ्रेंच और बाकी 10% जर्मन जुबान बोलते हैं। अगर बेल्जियम की कुल आबादी की बात की जाए तो इस मुल्क की कुल आबादी 1,16,09,757 लोगों पर मुश्तमिल है और आबादी के लिहाज से ये दुनिया का 82 नंबर का बड़ा मुल्क है। नाज़रीन ग्रामी, बेल्जियम ने 4 अक्टूबर 1830 में नीदरलैंड से आज़ादी हासिल की। अगर इस मुल्क के रकबे की बात की जाए तो इस मुल्क का कुल रकबा 30,699 मुरब्बा किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से ये दुनिया का 136 नंबर का बड़ा मुल्क है। बेल्जियम के परचम की बात की जाए तो इसका परचम 3 रंगों पर मुश्तमिल है, सुर्ख, येलो और काला। इस झंडे को 1931 में बनाया गया था। नाजरीन, ये दुनिया का सबसे पहला मुल्क था जिसने इलेक्ट्रॉनिक पासपोर्ट जारी किए और ये दुनिया में सबसे ज्यादा टैक्स वसूल करने वाला मुल्क भी है, यानी 40 से 50% तक के अशिया पर टैक्स लिया जाता है, लेकिन फिर भी अवाम इंतहाई खुशहाल है। अगर बात की जाए यहाँ के लोगों के मज़ाहिब की तो 63.7% लोग क्रिश्चियन मजहब से ताल्लुक रखते हैं, जिनमें 60% कैथोलिक और 3.1% दूसरे क्रिश्चियन मौजूद हैं। मुल्क का कौमी मजहब भी क्रिश्चियन है। इन 63.7% के अलावा 28% ऐसे लोग हैं जिनका कोई मजहब नहीं, 7.4% मुस्लिम और बाकी 0.9% दूसरे मज़ाहिब के लोग आबाद हैं। बेल्जियम की कुल आबादी का 66.6% हिस्सा बेल्जियन लोगों पर मुश्तमिल है। बाकी 33.4% दूसरी कौमों के लोग आबाद हैं, जैसा कि डच और फ्रेंच। नाजरीन ग्रामी, शायद आपको इस बात का इल्म ना हो कि बेल्जियम में 2500 से ज्यादा किले मौजूद हैं, जो पूरी दुनिया से आने वाले सयाहों की तवज्जो का मरकज बनते हैं। बेल्जियम के लोग नेचर वाइज बहुत अच्छे हैं, लेकिन अजनबियों से बात करना और ताल्लुक कायम करना बहुत ज्यादा पसंद नहीं करते और घर वालों से बिला झिझक मिलते हैं। ये जब किसी से मिलते हैं तो हाथ मिलाना और गले लगाना इनके कल्चर का हिस्सा है, चाहे लड़की हो या लड़का। बेल्जियम की सरजमीन पर हर 1 किलोमीटर के अंदर 376 लोग आबाद हैं। अगर बेल्जियम के सालाना जीडीपी की बात की जाए तो इसका सालाना जीडीपी 769.682 बिलियन डॉलर्स है और बेल्जियम मजबूत मईशत के हवाले से दुनिया में 37वें नंबर पर आता है। यहाँ फी कस आमदनी की बात की जाए तो 65,813 डॉलर्स है, जो पाकिस्तानी 1,82,34,000 रुपए और इंडियन 54,67,253 रुपयों के बराबर है। फी कस आमदनी के हवाले से ये दुनिया के 20वें नंबर पर आता है। इसके अलावा बेल्जियम बिजनेस के हवाले से दुनिया के 18वें नंबर पर आता है और शख्सी आज़ादी के हवाले से दुनिया में पहले नंबर पर आता है। बेल्जियम इंतहाई जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने वाला मुल्क है। आप हॉस्टल्स में जाएं, आपको रोबोट वेलकम करेंगे और आपकी जुबान में आपसे बात करेंगे।
آپ کو مکمل گائیڈ بھی کریں گے، اور یہ بات دلچسپی سے بالکل خالی نہیں ہے، اس ملک میں دنیا کی سب سے بڑی عدالت اعلیٰ کورٹس آف برسلز موجود ہے، جس کا کل رقبہ 26,000 میٹر ہے۔ بیلجیم میں شادیاں انتہائی منظم انداز میں کی جاتی ہیں۔ دلہن کے لیے سفید رنگ کا لباس بنایا جاتا ہے، وہیں دلہا 3 پیس پینٹ کوٹ کا استعمال کرتا ہے۔ معمول کے مطابق شادی کی تاریخ کو فکس کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے لڑکے کی ماں یا بہن شادی سے ایک دن پہلے لڑکی والوں کو دعوت دیتے ہیں، پھر اگلے دن لڑکی کو اس کا والد مکمل شادی والے جوڑے میں چرچ لے کر آتا ہے، جہاں دلہا پہلے سے دلہن کا انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ پھر دونوں ملاقات کرتے ہیں اور چرچ میں داخل ہو جاتے ہیں۔ لڑکا اور لڑکی کی طرف سے آئے ہوئے تمام مہمان ان کو ویلکم کرتے ہیں۔ پھر پادری دلہا اور دلہن کو سامنے بٹھا کر کچھ کلمات پڑھتا ہے اور دونوں کو شادی کے بندھن میں باندھ دیتا ہے۔ دلہا اور دلہن ایک دوسرے کو انگوٹھی پہناتے ہیں، سب لوگ مبارکباد دیتے ہیں۔ اس کے بعد نیا جوڑا چرچ سے باہر آتا ہے۔ دوست اور سہیلیاں ان کے اوپر پھول اور چاول پھینکتے ہیں۔ چاول اس لیے پھینکے جاتے ہیں کہ آنے والی زندگی میں رزق کی فراوانی ہو۔ اگلا پروگرام میرج ہال میں کیا جاتا ہے، جہاں تمام لوگ اپنے اپنے ہمسفر کے ساتھ خوب ڈانس کرتے ہیں۔ پارٹی میں شراب کھلے عام چلتی ہے۔ بہترین قسم کے کھانوں کا پورا اہتمام کیا جاتا ہے۔ نئے جوڑے کو گفٹ دیے جاتے ہیں۔ نیا جوڑا بجائے سکون سے بیٹھنے کے وہ بھی ڈانس کرتا ہے۔ لڑکی پھولوں کا بوکے پیچھے اپنی سہیلیوں کی طرف پھینکتی ہے اور لڑکا اپنا بیلٹ جس نے اس کو پکڑ لیا، اگلی شادی ان کی ہوتی ہے۔ شادی کے فوراً بعد نیا جوڑا ہنی مون کے لیے روانہ ہو جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، اب بات کرتے ہیں اس ملک میں کھیلے جانے والے کھیلوں کی۔ ملک کا سب سے مقبول ترین کھیل فٹ بال ہے۔ بیلجیم کی انٹرنیشنل فٹ بال کی ٹیم اچھی خاصی مضبوط ہے، جو ہر دفعہ فٹ بال ورلڈ کپ میں ایک اچھی پوزیشن رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ ہاکی کی ٹیم بھی بہت مضبوط ہے۔ یہاں والی بال، بیس بال، سوئمنگ اور سلائیڈنگ، ریسلنگ اور آئس ہاکی جیسی کھیلیں بھی کھیلی جاتی ہیں۔ اس ملک کا قومی جانور شیر ہے۔ پورے ملک میں ٹرانسپورٹ کا وسیع نظام بھی موجود ہے۔ بڑے بڑے صاف روڈز اور بے شمار ٹریفک آپ کو ہر جگہ نظر آئے گی۔ رات کے وقت بیلجیم کے روڈز دن کی طرح چمکتے ہیں۔ ٹیکسی اور بس ٹرانس کا نظام انتہائی زبردست ہے۔ دنیا کا بہترین میٹرو اور ٹرین کا نظام بھی موجود ہے۔ گھنٹوں کا سفر منٹوں میں طے کیا جاتا ہے۔ ٹرین ہمسائے ممالک میں بھی جاتی ہے۔ بیلجیم ایک آزاد ملک ہے پر انتہائی اوپن بھی ہے۔ یہاں شراب اور حرام کھانے بآسانی مل جاتے ہیں، لیکن یہاں ایک کثیر تعداد مسلم کمیونٹی کی بھی موجود ہے، اس لیے حلال کھانے بھی آپ کو بآسانی مل جائیں گے۔ پورے ملک میں ڈانس کلبز اور شراب خانے پورے عروج پر ہوتے ہیں۔ بیلجیم کی نائٹ لائف پورے یورپ میں مشہور ہے۔ بیلجیم کی بیچز بھی انتہائی فحش ہیں، سب کچھ کھلے عام کیا جاتا ہے۔ اگر اس ملک کے ایئرپورٹس کی بات کی جائے تو اس ملک میں ٹوٹل 5 انٹرنیشنل ایئرپورٹس ہیں۔ بیلجیم کی برسلز ایئر لائن سب سے بڑی ایئر لائن ہے۔ ہر سال 2 کروڑ کے قریب لوگ ملکی اور غیر ملکی سفر کرتے ہیں۔ بیلجیم ایک خوبصورت ملک ہے جو دیکھنے کے لائق ہے۔ بیلجیم اپنا امپورٹ ایکسپورٹ زیادہ تر سمندر کو استعمال کر کے کرتا ہے۔ بیلجیم کے پاس 200 سے زائد بحری جہاز، آئل ٹینکرز اور کارگو شپ موجود ہیں۔ یہ دنیا کا 22واں سب سے زیادہ گنجان آبادی والا ملک ہے اور یورپ کا 6واں سب سے زیادہ گنجان آبادی والا ملک بھی ہے۔ ملک میں عورتوں کی تعداد مردوں سے کافی زیادہ ہے۔ اگر اس ملک کے لوگوں کی اوسط عمر کی بات کی جائے تو یہاں کے لوگوں کی اوسط عمر 80 سال ہے۔ لوگ اپنی فٹنس کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں۔ ناظرین گرامی، بیلجیم میں سارا سال بے شمار ایونٹس منعقد کیے جاتے ہیں جو عوام کی تفریح کا ایک بہترین موقع ہوتے ہیں۔ اگر بیلجیم کی کرنسی کی بات کی جائے تو اس ملک میں یورو استعمال کیا جاتا ہے۔ 1 یورو پاکستانی 293 روپے اور انڈین 88.87 روپے کے برابر ہے۔ اس ملک میں ڈرائیونگ رائٹ سائیڈ ہے۔ اس کے علاوہ ملک میں میڈیکل کا شعبہ انتہائی زبردست ہے۔ یہ ملک اپنی GDP کا 11% حصہ صحت پر خرچ کرتا ہے۔ بیلجیم کے لوگ انتہائی پڑھے لکھے ہیں، اعلیٰ تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود اپنا بزنس کرنے پر یقین رکھتے ہیں۔ یہ ملک وقت کے لحاظ سے پاکستان سے 4 گھنٹے اور انڈیا سے 4.5 گھنٹے پیچھے ہے۔ ناظرین گرامی، پورے ملک میں بے شمار ہوٹلز، ریسٹورنٹس اور ریزورٹس موجود ہیں۔ یہاں سستے اور مہنگے رومز آپ بآسانی نیٹ پر سرچ کر کے حاصل کر سکتے ہیں۔ اعلیٰ سے اعلیٰ کھانے دستیاب ہیں اور انتہائی مہنگے ملک میں پورک میٹ اور سی فوڈ کا استعمال بہت زیادہ کیا جاتا ہے۔ بیلجیم میں اگر آپ نیشنلٹی حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ وہاں کی کسی بھی لڑکے یا لڑکی سے شادی کر لیں تو آپ کو نیشنلٹی دی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بچے کے پیدا ہونے پر نیشنلٹی نہیں دی جاتی۔
ناظرین گرامی، یہ تھی آج کی ایک اور دلچسپ اور انفارمیٹو ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو، لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔